کیا حیض والی عورتیں قرآن پڑھ سکتی ہیں؟ حیض کی حالت میں عورت قرآن چھو نہیں سکتی ہے لیکن پڑھ سکتی ہے. اگر حیض کی حالت میں ہے تو براہ راست وہ قرآن کو نہ چھوئے. اگر حائل سے چھوتی ہے, جیسے دوپٹہ ہے یا کوئی کپڑا ہے یا گلوز وغیرہ ہے, اس سے چھوتی ہے تو کوئی حرج نہیں, اس لیے کہ یہ چھونا نہیں ہوتا ہے. اب ایسی صورت میں اگر وہ قرآن کو پڑھتی ہے تو اس پہ کوئی حرج نہیں ہے. شیخ بن باز وغیرہ کا یہی سلسلے میں فتویٰ ہے, اگر وہ ایسا چھوتی ہے تو کوئی حرج اس میں نہیں ہے. حائضہ قرآن پڑھ سکتی کہ نہیں پڑھ سکتی ہے؟ قرآن سنت میں اس کی ممانعت کی کوئی بات نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حائضہ کو نماز پڑھنے سے منع کیا اور روزہ رکھنے سے منع کیا, قرآن پڑھنے سے منع کیا, تو منع اس کی اگر دلیل ملتی ہے قرآن شریف کی کچھ صورتیں یاد ہوں تو انہیں حیض کی حالت میں ورد کر سکتے ہیں کیا؟ تو دیکھیے, میں نے کہا آپ کو تلاوت قرآن حیض کی حالت میں نہیں ہو سکتا, تو ورد تلاوت ہے. بار بار کسی چیز کو میں تلاوت نہیں کر سکتے, اب یہ تو میں کہہ رہا ہوں تلاوت نہیں ہو سکتی, تو اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. اس طرح کی اوٹ پٹانگ دلیلیں دے کر لوگ کسی مسئلے کو ثابت کرتے ہیں, غور ان کو کرنا چاہیے بولنے سے پہلے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیصمت. جو آدمی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ بولے تو بھلی بات بولے, ورنہ چپ رہے. چپ رہنا بھی نعمت ہے, اس لیے کہ چپ رہنے سے آدمی کی جہالت سامنے نہیں آتی ہے. نانات وی کلش کر صدقا وفا کا پے کر.